قرآن کے اندر اللہ رب العزت نے منافقوں کی خلاف بیان فرمایا، اسی وجہ سے تم قرآن کو جلاتے ہو، قرآن کے اندر اللہ رب العزت نے کافر کو ظالم کہا، اسی لئے تم قرآن کو جلاتے ہو، قرآن کی بے حرمتی کرتے ہو. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله المولانا العظيم. میرے محترم دوست و بزرگ، الیکٹرانک میڈیا میں، سوشل میڈیا میں اور دیگر چیزوں میں نظر آ رہی ہیں کہ سویڈن کے اندر ایک اسمبلی ممبر نے اپنے پروٹوکول کی ساتھ اپنا سیکورٹی کو ساتھ لے کر قرآن مجید کی بے حرمتی کر رہے ہیں. میرے دوستوں، اگر ان لوگوں کو وہ بات یاد آ جاتے کہ اللہ رب العزت نے قوم نوح کی ساتھ کیا حرکتیں کی ہے، ان کو کیسے اپنے اللہ رب العزت نے تباہ اور برباد کر دیا، ان لوگوں کو اللہ رب العزت نے کس طریقے سے ان کو ہلاک اور برباد کیا، اسی طریقے سے قوم نوح اور قوم سمود، قوم لوط کو اللہ رب العزت نے ہلاک اور برباد کر دیا، پھر قوم فرعون کو بھی اللہ رب العزت نے ہلاک اور برباد کیا، قوم نمرود کو بھی اللہ رب العزت نے ہلاک اور برباد کیا. ان لوگوں کے بارے میں دیکھو کہ اللہ رب العزت نے کیسے ان کو ہلاک اور برباد کیا. آج یقیناً اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو جو قرآن کی بے حرمتی کرتے ہیں، جو رسالت کی ساتھ بے حرمتی والی سلوک کرتے ہیں، اللہ رب العزت یقیناً انہیں بھی تباہ اور برباد کر دیں گے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر فرماتے ہیں کہ لعنت اللہ علی الکاذبین، لعنت اللہ علی الکافرین، لعنت اللہ علی المجرمین، لعنت اللہ علی الظالمین. ان ظالموں کے اوپر اللہ کی لعنت ہے، ان کافروں کے اوپر اللہ کی لعنت ہے، ان جو ہے مشرکوں کے اوپر اللہ کی لعنت ہے، ان مجرموں کے اوپر اللہ کی لعنت ہے. اللہ رب العزت نے ان لوگوں کے لیے اللہ نے اپنے لعنت کو مقرر کر کے رکھے ہیں جو لوگ اس قسم کے سلوک کرے. آج پورے دنیا کے مسلمان، پوری دنیا کے مسلمانوں کے اتحاد اور اتفاق ہونا چاہیے، پوری دنیا کے مسلمان ایک ساتھ ہو گئے، تمام ملکوں کے مسلمان، جتنی مسلمان ممالک آئے سارے ایک جا ہو کر ایک آواز سے ان کی خلاف آواز اٹھانا چاہیے، تاکہ ایسے حرکت آئندہ کبھی نہ کر سکے. اس قسم کی اسلام فوبیا کے خلاف جو ہے نا جہاد کی آواز کو بلند کر سکے. اللہ رب العزت اس قسم کے لوگوں کو تباہ اور برباد کرے. جو لوگ قرآن مجید کی بے حرمتی کرتے ہیں تو ان لوگوں کو وہ بات یاد نہیں آتی ہیں. اللہ رب العزت نے حضرت قوم نوح کو اللہ رب العزت نے کیسے تباہ اور برباد کر دیا، کس طریقے سے اللہ رب العزت نے قوم سمود کو تباہ اور برباد کیا، اللہ رب العزت نے کس طریقے سے قوم لوط کو تباہ اور برباد کر دیا. ان لوگوں کا اگر وہ بات یاد آتے تو یقیناً وہ ایسے حرکتیں نہیں کرتے ہیں. اللہ کی لعنت ہو اس قسم کے لوگوں کے اوپر. تو میرے دوستوں، میرے یہ پیغام ہے پوری دنیا کے مسلمانوں کو، آج اتحاد ہو کر، اتفاق ہو کر، سارے کے سارے ایک ہی چھتری کے نیچے جمع ہو کر ایک ہی ساتھ آواز اٹھانا چاہیے اور ان کے خلاف جہاد کی اعلان کر دینا چاہیے. ایسے لوگوں کے خلاف اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کو تباہ برباد کر کے. بلکہ مسلمان اگر لوگ یورپ کنٹری وغیرہ، امریکہ جو ہمارے سپر پاور والے ہیں، یہ لوگ بھی اگر ان کے خلاف ایکشن نہیں لیا، تو اقوام متحدہ والے بھی اگر ان کے خلاف ایکشن نہیں لیا، تو یاد رکھنا کل ایسے وقت آئیں گے کہ مسلمان اپنے سر کے اوپر کفن باندھ کر جو ہے نا انشاءاللہ تعالی اسلام کی حفاظت کے لیے، اپنی رسالت کی حفاظت کے لیے نکل جائیں گے. تو اسی وقت میں پچھتانا نہیں، اسی وقت میں افسوس نہیں کرنا، پھر مسلمانوں کو دہشت گرد نہیں کہنا، پھر مسلمانوں کو دہشت گرد نہیں کہنا. اور قرآن کے اندر اللہ نے جہاد کے بارے میں فرمایا، اسی وجہ سے تم قرآن کو جلاتے ہو،
قرآن کے اندر اللہ رب العزت نے منافقوں کی خلاف بیان فرمایا، اسی وجہ سے تم قرآن کو جلاتے ہو. قرآن کے اندر اللہ رب العزت نے کافروں کو ظالم کہا، اسی لئے تم قرآن کی خلاف قرآن کو جلاتے ہو، قرآن کی بے حرمتی کرتے ہو. خبردار، قرآن کی بے حرمتی سے باز آ جاؤ، ورنہ ایک وقت ایسے آئیں گے کہ مسلمان اپنے سر اوپر کفن باندھ کر سارے کے سارے دنیا کی جتنے مسلمان ممالک ہے سب اپنے طرف سے جب اعلان کر دیں گے تو اسی وقت میں تم یورپ کانٹری والے اور اس کی بعد تم سپر پاور والے اور اقوام متحدہ والے کوئی بھی اس کو کنٹرول نہیں کر پائیں گے. لہذا بات سر سے اوپر پانی سر سے اوپر جانے سے پہلے اس کو کنٹرول کر لینا چاہیے. ایسے لوگوں کو پھانسی ایک دفعہ نہیں سو مرتبہ پھانسی دینا چاہیے. اللہ ہم سب کو عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.